بہتر کہ مے کور غلط ات مس یم سات کا کات کر پنس پانس کر محاس یم سات پنیو اچو کا چیز وچت پنس پانس کر محاس مے وچا رد چیز کن غلط چیز یم سات پنیو اچو کا چیز رٹ ات کر محاس مے روٹا رد چیز کن مے روٹ غلط چیز یت چ رائے گشی کی یہ کیسا تے پنیو اچ رٹ یہ کیسا تے پنیو کنا بوز یہ کیسا تے پنیو اچ وچ ات تے ایر حساب ہے نے نہ برایا چکران اللہ تعالی ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا ان السمع چون یہ کیسا بوز یہ کیسا پنیو کنا بوز والسمع والبصر یہ کیسا پنیو اچ وچ رات دوت آسان سوشل میڈیا پہ رات دوت آسان خلوت مز موبائل اچھے رٹ تشی باسان کمرس مز بند کمرس مجھے کان وچان ان سما رات دوس آسان ہیڈ فون چانن کنن مز تشی باسان کہ ادین حساب ہے ان سما یہ کی سچا بوزت والبصر یہ کی سچا وچت والفؤاد یہ کی سچا رت سوچ یا غلط سوچ كل اولئك كان عنه مسؤولا كل اولئك اس سب کا جی اس سب کا حساب اپ کو دینا پڑے گا اور یہ ہم ساتھ چت میں حساب ہے رب العالمین کاما چامنش مبرر یہ چت میں حساب ہے پروردگار روز محشر اس میں چون تم یوں جواب کیا ہے یہ چھ تو پن تو خطر پران یہ چھ پن پن پان خطر پران اقرأ کتاب دل روزی معاشرس مز پت کسی انسانس پنی پن کتابی پیش کر یم سات اس پنس نام یا اعمالس مز وچ سنس نام یا اعمالس مز اسن صرف برائی رات دعا اس ات مز اللہ تعالی سن نا فرمائی یت دوس مز چھ اس یت کائنات اس مز چھ اس یت تائی اکس انسانس شاہ کھسان وسان فرمو ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یس کائنات سم چھوئی مو اکیس انسان سن توب ہی قبول کر ما لب یو کر کر یہ تو تائیں انسان زو نیر مک وقت واج زو نیر نستائیں کچھی چھے موقع دیوان رب العالمین پنیس پانس کر محاسب پنیس پانس کر محاسب اور توب کر ہم ساتھ روزی محشر سمجھ یہ کتاب ہی پیش کرنے چاہتے ہیں ہم ساتھ کیا ایسے سون جواب ہم ساتھ کیا ایسے سون جواب یہ کیسا میں پڑھنے ہو چھوچ یہ کیسا میں پڑھنے ہو کنو پوس یہ کیسا میں ہوگی دل ہو سو جان یا دل اس میں سے نفرت کین ہو سا بری تو بکو سو سا بری تو یہ سمجھ ہو سمائی تو محبت ان کے سنس محشر اس اجتماعی بیماری لاحق چی گمس یہ چھو ان کے 70% لوگ ڈپریشن شکار وجہ کیا شکار الا بذكر الله تطمئن القلوب اشن ذات توفيق ديوان رب العالمين يي دل کرون اس یاد خدا ست مطمئن تط مقابل کیا چھ اساس ہم سای درا پنی گرد راو لباس لگت انس اس زنا مرقوس گاڑی کھو انس اس زنا مرقوس اور ونچ اپن باس چھ گسان کی ونچ آج والله اس چھ خدمت کی اس ہوت ہم سای چھ کران بیس ہم سای اس جاد ہمسائے چھ کران بیس ہمسائے سہر مول چھ کران نچس چاد کیا سا جی واللہ سمو واللہ یم کیس چھ اکیسی ہوان مول چھ کران ان کیس نچس مول چھ کران نچس نشے موجود جاد کیا سا سون معاشر کود گو اس جمعہ دو واز پران اکی کنو بوس لے کنو پنن زندگی بنائیو آرام دے پنن زندگی مزی بنائیو با سعادت با سعادت کم ست بہنی والفؤاد یم سات چنس دلس مز ما ایت محبت آس یم سات نا اتمز کین تا بکزس جائی آس تل حسید آس چون زندگی با سعادت مگر سون دل کیا ونجس سون ذہن بنو مزن کس کبار خان تیمن گر ضروری چیزن اس سنان یمن سن نہیں کس ایکس مسلمان سن وقت چکومتی ایکس مسلمان سن سوچ چکومتی ایکس مسلمان سن پیچ کا حرکت سکنت چکومتی کیا گائی جی ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا ام ساتھی مسلمان یہ آیت پر نصب العین بنائی نیون وچن نیون بوزن نیون سوچن پیچ کن چیز سے متعلق یہ سوال کرنے
اگر اکھ انسان یہ آیت پڑھن نصب العین بنائے سون زندگی گئی بن بہتر سون زندگی سون رہن سہن بن بہتر مگر اس کوکن ونکس اس یہ قرآن کریم نظر انداز کرمت اس کرمت یہ قرآن کریم نظر انداز ومن اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا آج کیا سون زندگی بنی کٹھن تاز بیان کرن رب العالمین یہ نصب قربن بیان رب العالمین ومن اعرض عن ذکری یم انسان میون یہ قرآن کریم میون یم احکام میون یم آیات نظر انداز کری فإن له معيشة ضنكا تم سن زندگی بناؤ اس کٹھن اللہ تعالیٰ رب العالمین اشد قرآن ذریعہ ہدایت رب العالمین سون زندگی بناؤ آسان رب العالمین سون زندگی بناؤ باسعادت رب العالمین اشد وز وز پنس نفس محاسبہ کر توفیق وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین